subscribe now and press the bell icon. ناظرین عوام تک کی میں ہوں قربان بلوچ. ساری دنیا میں ابھی صورت حال کورونا کی وجہ سے گمبھیر ہے, انگزائٹی کی صورت حال ہے, نفسیاتی مسائل پیدا ہو رہی ہیں, معاشی مسائل تو ہے ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے جو امپیکٹس دوسری زندگی کے بڑھ رہے ہیں اس کی وجہ سے مزید جو بحران ہیں وہ جنم دے رہی ہیں. بھوک کی صورت میں بھی, نفسیاتی مسائل کی صورت بھی, گھریلو تشدد کی صورت بھی, یہ وہ مسائل ہیں جو اس وبا کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن ہوا ہے, ایک آئسولیشن زندگی لوگوں میں آئی ہے, اس کی وجہ سے اس کی شدت آتی جا رہی ہے. تو ہماری یہ کوشش رہی ہے پچھلے ہفتے سے کہ جو بھی یہ عوامی مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے ہم جو ماہرین ہیں اس سے رابطہ کریں اور لوگوں کو اس حوالے سے ایک گائیڈ لائن دے سکیں, ایک کلیئر کرتے ہیں, ان کو آئیڈیا دے سکیں کہ اس صورتحال میں زندگی کو کیسے آسان بنایا جائے, سہل بنایا جائے, تاکہ لوگوں کی جو گھروں میں ایک زندگی ہے عام زندگی وہ بہتر طریقے سے رن ہو سکے اور ایک خوشگوار ماحول قائم رہے. آج ہمارے ساتھ ہمارے دوست ڈاکٹر اشور کمار ہمارے ساتھ ہیں حیدرآباد سے. ڈاکٹر اشور کمار ماہر نفسیات ہیں اور اس حوالے سے اس کی آج کافی اچھی اسٹڈی ہے, ایک بڑا نام ہے اور یہ کافی اس چیز کے حوالے سے مسائل کو ڈیل کرتے آئے ہیں. ہم ہماری کوئی 6 مہینے پہلے میرے حیدرآباد میں رکو جو گپ شپ ہوئی تو وہ اس حوالے سے اس وقت وہ ذکر کر رہا تھا ہول سوسائٹی کہ ہمارے معاشرے میں نفسیاتی مسائل کی کیا صورت حال ہے, لوگ کن چیزوں سے فیس کر رہے ہیں. لیکن اب یہ صورت حال کورونا کی وجہ سے اور لاک ڈاؤن کے حوالے سے پیدا ہوئی ہے. تو میں ڈاکٹر صاحب ویلکم, میں آپ کو خوش آمدید کہوں گا اپنے پروگرام میں اپنے چینل پہ. میرا سوال یہ ہے کہ یہ پہلے تو ظاہر ہے نفسیاتی مسائل سوسائٹی کا حصہ ہیں, ہوتے رہے ہیں, اب یہ جو وبا آئی ہے یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہوا ہے تو لوگوں کے زندگی میں کس طرح کے نفسیاتی مسائل پیدا ہوئے ہوں گے, آپ سمجھتے ہیں کہ کیسی نئی چیزیں ہوں گی جو لوگ اب فیس کرتے ہوں گے؟ شکریہ قربان بلوچ صاحب, میں اس میں آپ سے سہمت ہو کر یہ بات کروں گا کہ کورونا جو ہے وہ ایک پینڈیمک ہے اور پینڈیمک WHO نے اسے قرار دیا ہے. دنیا میں ماضی کے اندر بھی اس طرح کے پینڈیمکس رہے ہیں جس میں فلو, انفلوئنزا اور ایبولا, HIV, SARS یہ سب رہے ہیں. اس وقت بھی بہت ساری تحقیق سامنے آئی جب اس طرح کے ماحول جنم لیتے ہیں, اس طرح کی وبائیں جنم لیتی ہیں عالمی طور پر, تو نفسیاتی مسائل بھی اس کے ساتھ ساتھ پیدا ہوتے ہیں. اس وبا کے نفسیاتی اثرات بھی مرتب ہوتے ہیں, عام لوگوں کی زندگی پر بھی مرتب ہوتے ہیں. لیکن اس طرح کی وبا دنیا میں پہلی بار دیکھی گئی ہے جس میں لوگوں کو اپنے روٹین سے ہٹنا پڑا ہے, لوگوں کو گھروں تک محدود ہونا پڑ گیا ہے, گھروں کے اندر ہی زندگی گزارنی ہے, لاک ڈاؤن کی ایک کیفیت ہے, ایک صورتحال ہے. اب اس میں سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے, WHO بھی اس گائیڈ لائنز کی بات کر رہی ہے کہ سب سے پہلے ہماری اپنی سیفٹی ہے. وہ سیفٹی WHO نے بتا دی ہے, اس پہ ہم زیادہ بات نہیں کریں گے. وہ مثال کے طور پہ کوارنٹائن اور وہ پریونٹیو میجرز جو WHO نے بتائے ہیں ان پہ سب کو عمل کرنا چاہیے, دیٹس فائن. یہ تو ہمیں پتا ہے اپنی صحت کے حوالے سے, اپنے بچوں کی صحت کے حوالے سے. اب معاملہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے روٹین سے ٹوٹتے ہیں تو اس کے اپنے اثرات ہوتے ہیں ہمارے اپنی ذہنی کیفیتوں پر. مثال کے طور پر ہم ڈیوٹی پہ جاتے تھے, کمانے جاتے تھے, کام کرنے جاتے تھے, اب وہ ہم محدود ہو کر رہے ہیں گھروں کے اندر, تو یہ ایک اسٹریس جنم لیتا ہے. لیکن یہ اسٹریس بھی میرے حساب سے اس وقت جو ہے پازیٹو ہے, اس حساب سے پازیٹو ہے کہ پوری دنیا اس اسٹریس کا شکار ہے. آپ کوئی بھی اس طرح سے اگر یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ پریشان ہے تو وہ ایسا نہ سوچے, بلکہ یہ سوچے کہ پوری دنیا اس معاملے پہ پریشان ہے. آپ دیکھیں معاملات اور واقعات جو ہو رہے ہیں اس میں پوری دنیا پریشان ہے, ہم اکیلے نہیں ہیں. ایک تو یہ پہلے ہمیں سمجھنا ہے, پہلے اپنی سیفٹی, اس کے بعد یہ سمجھنا ہے کہ یہ میرا انفرادی پرابلم نہیں ہے, یہ مجموعی طور پر پوری دنیا کو لاحق, انسان ذات کو لاحق ایک پرابلم ہے. اب روٹین ٹوٹنے کے اثرات پڑتے ہیں, گھر کے اندر کیا کرنا چاہیے. مثال کے طور پر اس کیفیت میں جب پینڈیمکس ہوتے ہیں تو سب سے پہلے جو فیئر ہے جس کو ہم آسان زبان میں
فیئر بولتے ہیں اور ہماری اور اپنی زبان میں ہم جو ہے وہ اسے انگزائٹی بولتے ہیں. اب یہ اس کا شکار بھی لوگ بنیں گے اور لوگ بن رہے ہیں. اب سب سے پہلی انگزائٹی لوگوں کے اندر یہ پیدا ہو رہی ہے کہ کیا کہیں کسی کو چھینک آتی ہے, کسی کو کھانسی آتی ہے یا کسی کو ہلکا سا فیور آتا ہے, تو وہ یہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے شاید مجھے کورونا تو نہیں ہو گیا. تو سب سے پہلی انگزائٹی اسٹارٹنگ اپنے بیمار ہونے کی لگتی ہے. اب اس میں بھی ان کو پتا ہونا چاہیے, اس پہ بھی ہم زیادہ بات نہیں کریں گے, سارے سمٹمس دیکھنے چاہیے, سنیزنگ ہے, کفنگ ہے, لیکن اس کا جو سیویئر سمٹم ہے وہ ہے بریتھ لیسنیس, یعنی سانس کا گھٹن. اب یہاں پر بھی ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ سانس کی گھٹن کورونا کی وجہ سے بھی ہو رہی ہے, سانس کی گھٹن جو ہے وہ انگزائٹی میں بھی ہوتی ہے. اب اس میں تھوڑا سا ان کو فرق کرنا چاہیے جو انگزائٹی کی وجہ سے سانس کی تکلیف کا شکار ہیں. انگزائٹی کی وجہ سے جو سانس کی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے اس کے اندر آپ نے 2-4 مرتبہ ڈیپ بریتھ لیں گے تو وہ نارمل ہو جائے گی, آپ گہری سانسیں لیں گے تو وہ نارمل ہو جائے گی, اور اس نے ویسے بھی تھوڑی دیر کے بعد نارمل ہو جانا ہے. لیکن جو کورونا کا بریتھ لیسنیس ہے یا شارٹنیس آف بریتھ ہے یا سانس کا تکلیف سے آنا ہے وہ کنٹینیوس رہتا ہے, اور اس کے ساتھ دوسری علامات بھی ہوتی ہیں. تو یہ بھی ہمیں سمجھنا چاہیے اس معاملے کو, یہ انگزائٹی اس طریقے سے دور کی جا سکتی ہے. دوسرا معاملہ یہ کہ اب گھروں میں کیا کیا جائے, کیسے ٹیکل کیا جائے. اب اس میں ڈفرنٹ لوگوں کے اندر ڈفرنٹ قسم کی لیئرز ہیں. مثال کے طور پر ایک اسٹوڈنٹ ہے, وہ گھر پہ آ کے بیٹھ گیا ہے, پہلے پڑھائی کے لیے جاتا تھا, بچے ہیں اسکول بند پڑے ہوئے ہیں, وہ گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, نوکری پیشہ آدمی جو ہیں وہ بھی باہر نکلنے سے قاصر ہیں. تو ہر لیئر پہ اپنا اپنا ایک افیکٹ ڈیولپ ہوتا ہے. اگر ڈیلی ویجز کی کلاس کی اگر آپ بات کریں گے تو ان پہ بھی سب سے زیادہ افیکٹس پڑے ہیں. اب معاملہ یہ کہ جو نفسیاتی بیماریاں ہیں جو پہلے سے موجود تھیں, کیونکہ نفسیاتی بیماریاں سماج کا حصہ رہی ہیں, وہ پہلے بھی موجود تھی, انگزائٹی پہلے بھی موجود تھی اور ڈپریشن بھی موجود تھا, سائیکوسس بھی موجود تھا, اس طرح کی کیفیتیں جو ہیں وہ موجود مریضوں کی شدت میں اضافہ کر دیتی ہیں. مثال کے طور پر پہلے مجھے صرف خوف ہو رہا تھا اور وہ ہلکی لیول کا ہو رہا تھا اور میں ایکسرسائز کر لیتا تھا تو بہتر ہو جاتا تھا, لیکن اب وہ خوف کی شدت بڑھ گئی ہے. خوف کی شدت بڑھنے کو ہم بولتے ہیں پینک اٹیکس, یعنی گھبراہٹ کے دورے, جس میں دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا, سانس کی گھبراہٹ کا آنا اور یہ محسوس ہونا کہ شاید کچھ غلط ہونے والا ہے. یہ کیفیت بھی ٹیمپرری چلتی ہے. اب اس کیفیت سے بچنے کے لیے ہمیں اوور آل اپنا گھر کے اندر ہی روٹین ڈیولپ کرنا پڑے گا. جب تک ہم کوارنٹائن پیریڈ میں ہیں یا جب تک ہم لاک ڈاؤن کی کیفیت میں ہیں, ہمیں اپنا روٹین ڈیولپ کرنا پڑے گا, اٹھنے کا ٹائم, سونے کا ٹائم, اور گھر میں ایکٹیویٹیز کو دیکھنا پڑے گا, ایکسرسائز کو فوکس کرنا پڑے گا. اور ساتھ ساتھ ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کی ہے, ہم نے سائیکولوجیکل ڈسٹینسنگ کی بات نہیں کی ہے. ڈبلیو ایچ او نے سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کی ہے, سائیکولوجیکل ڈسٹینس نہیں. مثال کے طور پر آپ پہلے دوستوں کے پاس جاتے تھے, اب آپ محدود ہو گئے, آپ آؤٹنگ پہ جاتے تھے, اب آپ محدود ہو گئے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے دوستوں سے فون کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے آپ نے ان سے کسی نہ کسی بہانے سے ٹچ میں رہنا ہے تاکہ آپ اپنا سائیکولوجیکل جو گیپ ہے اس کو دور کر سکیں. تیسری رائے یہ آ رہی ہے کہ اس میں میڈیا کا بھی رول نظر آ رہا ہے انگزائٹی کو بڑھانے کے اندر. میڈیا اسی طریقے سے کورونا کو رپورٹ کر رہا ہے جس طرح سے ہم الیکشن کی رپورٹنگ کرتے ہیں کہ اب فلاں کے اتنے ووٹ ہو گئے ہیں اور اپوزیشن والے کے اتنے ووٹ ہو گئے ہیں, اب فلاں فلاں اتنے ووٹوں سے جیت رہا ہے. تو یہ پورے ایک دن کا, دو دن کا سلسلہ چلتا ہے, لیکن یہ تو بہت لمبی سچویشن ہے. میڈیا کو اس کو سلو سلو دینا چاہیے, اور اس طرح کی کمپٹیشن میں, ریٹنگ کے چکر میں میرے خیال سے میڈیا کو اتنا پینک ڈیولپ نہیں کرنا چاہیے. ہاں, حقیقت سے انکار ہمیں نہیں کرنا چاہیے, ہمیں حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ پوری دنیا کے اندر, امریکہ کے اندر, اٹلی کے اندر, اسپین کے اندر, یو کے اندر یہ بالکل ہی خطرناک وبا بن چکی ہے, اور ہمارے پاس بھی اب سلو اینڈ گریجولی ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں. لیکن حقیقت سے منہ موڑنے کا میں نہیں کہہ رہا, لیکن میں یہ ضرور کہہ رہا ہوں کہ انفارمیشن, کوئی بھی بری انفارمیشن ہوتی ہے تو اس کو بھی پہنچانے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ڈاکٹر ایشور, ڈاکٹر یقین طور پہ آپ بالکل بجا اپنی چیزیں نشاندہی کی ہے. ایک کمپلینٹ یہ بھی آ رہی ہے کہ جب سے گھروں میں کوارنٹائن کا سلسلہ بڑا ہے, فیملی کے سارے ممبر بیٹھنے لگے ہیں, تو گھر میں کوئی گھریلو تشدد کے واقعات وہ بڑھنے لگے, تو اس کی کیا وجہ ہے, اس کو کیسے ایزی کیا جائے؟ کیونکہ اب میاں بیوی یا گھر میں کوئی فرد جن کی آپس میں تھوڑی بہت چیزیں گھر میں ہوتی رہتی ہیں, فیملی میں
لیکن اب کیونکہ بہت سارا وقت آپ اکٹھے گزار رہے ہیں تو ظاہر ہے اس کی مزید شدت آئی ہے, تو یہ کیوں ہو رہا ہے اور اس کو کیسے ایزی کیا جائے, روکا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ تحقیق اب اس وقت کورونا کی سچویشن کے بعد یورپ اور امریکہ میں ہوئی ہے, اور تحقیق بھی ہوئی ہے اور رپورٹنگ بھی ہوئی ہے. اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ ڈیورس ریٹ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے, اور ڈومیسٹک وائلنس کی ہم جو بات کر رہے ہیں وہ بہت زیادہ بڑے پیمانے پر ظاہر ہوا ہے. اس کی وجہ مجھے یہ نظر آتی ہے کہ جب آپ ذہنی طور پر مصروف ہوتے ہیں, آپ کسی کام میں ان ہوتے ہیں, آپ ایکٹیویٹیز کر رہے ہوتے ہیں, آپ اپنے دوستوں سے مل رہے ہوتے ہیں, آپ جب سوشل لائف گزار رہے ہوتے ہیں, تو آپ کی بہت ساری پرابلمس جو ہیں وہ, آپ کی بہت ساری اگریشن جو ہے, آپ کے اندر بہت سارا غصہ جو ہے, وہ ان طریقوں سے بھی, سوشل میتھڈ سے بھی وینٹ آؤٹ ہوتا ہے. اب لاک ڈاؤن کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ وہ سارا سلسلہ بند ہو گیا ہے, نئے نارمل کی طرف, نئے نارمل روٹین کی طرف آتے آتے بہت ساری ڈسٹربنس کریٹ ہو گئی ہے. اب گھر میں کرنے کو بھی کچھ نہیں ہے, اور جو لڑائیاں, میرائٹل جو کنفلکٹس تھے, ان کنفلکٹس میں اضافہ ہمیں اس طرح سے نظر آیا ہے کہ ٹائم بڑھ گیا ہے, کچھ کرنے کے لیے نہیں ہے, بحث مباحثے کا ٹائم بڑھ گیا ہے. پہلے کمپٹیشن میں ہم ڈیوٹی پہ جا رہے تھے, ہمیں اپنی معاشی زندگی کو بہتر کرنے کی تگ و دو میں لگے رہتے ہیں, باقی دو رشتوں کے بیچ میں تھوڑی بہت جو انبن ہے ہمیں وہ معمول کے مطابق بھی نظر آتی ہے, لیکن یہ وائلنس تک چلی گئی ہے. یہ ایک آئسولیشن کا فیکٹر ہے. مثال کے طور پر بہت ساری تحقیق نفسیات دانوں نے کی ہے, اب سوشل ڈسٹینسنگ کی وجہ سے آئسولیٹ ہو گئے ہم. آئسولیٹ ہونے کی وجہ سے آئسولیشن جو ہے ہماری نفسیات کی زبان میں ایک رسک فیکٹر ہے ڈپریشن کا, انگزائٹی کا اور غصے کا, اور ڈپریشن کا سب سے بڑا رسک فیکٹر ہے. اب وہ لوگوں کے اندر موجود ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آئسولیٹ نہ رہیں, سائیکولوجیکلی آئسولیٹ نہ رہیں. آپ فزیکلی آئسولیٹ ہیں کیونکہ وبا ہے, وبا اگر آپ فزیکلی ٹچ میں آئیں گے تو وبا آپ کو بھی قید کر سکتی ہے, اپنی پکڑ میں لا سکتی ہے, لیکن سائیکولوجیکل ڈسٹینسنگ نہیں کرنی ہے. اب جہاں پر سائیکولوجیکل ڈسٹینسنگ ہے, مثال کے طور پر لوگ اکیلے رہتے ہیں, مثال کے طور پر چھوٹی فیملیز ہیں, مثال کے طور پر ہاؤسنگ اسٹرکچر کچھ ایسا ہے کہ جہاں پر کوئی ایکٹیویٹی نہیں کی جا سکتی, اس کے باوجود بھی ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے گھر کے اندر جب آئسولیشن میں ہیں اور جب آپ اکیلے ہیں تو وہاں پر بھی آپ نے ایک اپنا روٹین ڈیولپ کرنا پڑے گا, سونے کا ٹائم, اٹھنے کا ٹائم, ایکٹیویٹیز کا ٹائم. اب وہ آف دی وے بھی بہت سارے کام کرنے پڑیں گے, سب کو کرنے پڑیں گے جو گھروں کے اندر کہنے. مثال کے طور پر آپ نے ایکسرسائز بھی گھر کے اندر کرنی ہے, چہل قدمی بھی گھر کے اندر کرنی ہے, فون پہ رابطے بھی آپ نے گھر کے اندر کرنے ہیں, کوکنگ میں آپ گھر کا ہاتھ بٹا سکتے ہیں, گھر کے ہاؤس ہولڈ کورس کے اندر بھی آپ اپنے ان پٹ ڈال سکتے ہیں جو کہ عمومی طور پر یا تو میڈ کرتی ہیں یا تو پھر فیملی ممبر کوئی کرتا ہے, تو اس کو ہاتھ بٹا سکتے ہیں. یو ہیو ٹو اسپینڈ یور ٹائم, آپ نے اپنا ٹائم اسپینڈ کرنا ہے, لیکن وہ کوالٹی ٹائم اسپینڈ کرنا ہے. اب اس میں بوریت کا بھی بہت بڑا فیکٹر آ گیا ہے. اب دوسرا یہ آپ دیکھیں کہ سوشل آرگنائزیشنز نے یورپ کے اندر اور پاکستان کے اندر بھی کہیں کہیں ایک کام شروع کر دیا, یورپ تو پورا لاک ڈاؤن. آپ نے بوریت کی بات کی, یہاں تو اس حد تک کی بات ہو رہی ہے کہ ہم میڈیا والے سے جو لوگوں کے بہت سارے لوگوں کے رابطے زیادہ ہوتے ہیں تو لوگ رات بھی, کوئی ایک نوجوان میرے ساتھ کوئی ایک ڈیڑھ بجے تک, ڈیڑھ دو بجے تک وہ میرے پاس سوشل میڈیا پہ میرے پاس ساتھ تھا, وہ چیخ رہا تھا کہ سر نیند بھی نہیں آ رہی ہے, کھانا بھی اچھا نہیں لگ رہا, اور ذہنی طور فرسٹریشن بھی ہے اور پریشان بھی ہوں, تو کروں کیا, کوئی اس کا ٹائم پیریڈ بھی نہیں ہے. اب میں تو نفسیاتی ماہر تھا کہ میں نے تو اس کو کیسے نوجوان کو تھوڑا گلاسے وغیرہ دے دیے, لیکن یہ صورت حال ہے, آپ یہ یقین تو مریض تو ہے, پریشان کیوں تو ہے؟ دیکھیں یہ پریشانی ڈیفینیٹلی اسٹیپ بائی اسٹیپ طے ہوگی. ڈبلیو ایچ او کی بھی ریکمنڈیشن سے آ رہی ہیں کہ سب سے پہلے اپنی جان قیمتی ہے, اس کو بچائیں. اب اس کے لیے دیکھیں ہمیں ماسک بھی چاہیے, ہمیں پبلک پلیسز پہ جہاں جتنا آدھا گھنٹہ الاؤ کیا جاتا ہے تو اس وقت ہم جا رہے ہیں پبلک پلیسز پہ, تو ایکسپوجر تو ہمیں موجود ہے. اس کے علاوہ ہمیں اپنی تیاری مکمل رکھنی ہے. مثال کے طور پر سب سے پہلے اپنی پروٹیکشن, ایک میٹر کے فاصلے پہ ہم نے رہنا ہے, یہ تو ریکمنڈیشن آ گئی ہیں ڈبلیو ایچ او کی. لیکن ڈیفینیٹلی آپ کو اگر کہیں سوشل لائف سے کاٹ کے علیحدہ کر کے آئسولیٹ کر دیا جائے کسی بھی وجہ سے, جیسے اس بار کورونا کی وجہ سے ہوا ہے, تو اس کے نفسیات پہ اثرات پڑنے ہیں. جو اسٹیبلشڈ کیسز ہوں گے, جو انگزائٹی کے مریض ہوں گے ان کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا, جو ولنریبل ہوں گے ان میں انگزائٹی ظاہر ہو جائے گی, اور ایک مجموعی انگزائٹی ہے جو سب کے اندر موجود ہے, بھائی مجھے کورونا تو نہیں ہے,
مجھے پرابلم تو نہیں ہے, یہ یہ آپ کو کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا, اور یہ ایسا ہو رہا ہے اور ایسا ہوگا. ہم نے صرف اسے بچنے کا طریقہ کار نکالنا ہے کہ ہم بچے بچ کیسے سکتے ہیں اس سچویشن سے, کیونکہ آپ آپ پینڈیمک کو تو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. پریشانی ہے مجھے اب کیا کروں, اور دوسرے دوست ہم سوشل میڈیا ہے اس کے تھرو کنیکٹ ہیں, تو اس کا ہر دوسرے دن یہ سوال ہوتا ہے کہ سر مر تو نہیں جائیں, اب یہاں تک بھی تو شدت ہے, اب اس کا کیا حل ہے؟ دیکھیں, ایک تو فیئر ہے جو کامن ہے اور سب کے ساتھ ہے, اس فیئر کو تو ٹیکل کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ فیئر یہ ہے کہ مجھے کورونا ہے, تو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ ہم اس کو بتا سکتے ہیں, اگر ہمیں نالج ہے وہ اپنے ڈاکٹر سے پوچھ سکتا ہے, نیئر بائی ڈاکٹر سے پوچھ سکتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ معاملات ہو رہے ہیں تو کیا مجھے کورونا تو نہیں ہے, تو اس ڈاکٹر کا فرض ہے تو اس کو ری ایشور کرے کہ بھائی آپ کو کورونا نہیں ہے, تو وہ فیئر ختم ہونے کا اندیشہ موجود ہے اور ختم ہو جائے گا. ایک وہ فیئر ہے جو بیماری میں کنورٹ ہو رہا ہے, اب آپ کے اندر پرابلمس پیدا کر رہا ہے, آپ کی نیند ڈسٹرب کر رہا ہے, آپ کے اندر غصہ پیدا کر رہا ہے, آپ کے اندر پرابلمس ڈیولپ کر رہا ہے, آپ اچھا محسوس نہیں کر رہے ہیں, تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہاں بھی ہو رہا ہے, اپنے اپنے علاقوں میں جو نفسیات کے شعبے سے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ لوگوں کو سائیکولوجیکل فرسٹ ایڈ دے رہے ہیں. اب سائیکولوجیکل فرسٹ ایڈ میں یہی چیزیں ہیں جو میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں, کہ سب سے پہلے تو ری ایشور کرو کہ یہ لاس ہوا ہے, یہ موجود ہے, کورونا ہے, اس سے ہمیں سب سے پہلے تو اس طریقے سے بچنا ہے. اس کے بعد معاملات ہیں کہ آپ کی لائف کے بعد آپ کو انگزائٹی ہوتی ہے, آپ کو ڈپریشن ہوتا ہے, تو اس کے لیے آپ یہ ایکٹیویٹیز اگر گھروں کے اندر اختیار کریں گے, اپنا روٹین ڈیولپ کریں گے, ہیلدی ایکٹیویٹی, ایکسرسائز, کوئی موبیلٹی آپ رکھیں گے گھروں کے اندر, اور گھر کے کام کاج میں کہیں نہ کہیں آپ مصروف رہیں گے, تو آپ ان چیزوں سے کافی حد تک بچ سکتے ہیں. اچھا, اس کے بعد بھی اگر یہ پرابلم ہوتا ہے تو چونکہ پورا لاک ڈاؤن ہے اس لیے ٹیلی سائیکیٹری کا بھی ایک کانسیپٹ ڈیولپ ہوا ہے. ٹیلی سائیکیٹری کا مطلب یہ ہے کہ نفسیات کے شعبے کے ڈاکٹر جو ہیں وہ اسکائپ کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے اپنے اپنے لوگ جو ہیں ان کو ریچ کر رہے ہیں, اور وہ لوگوں کو اس طرح کی کیفیت کے حوالے سے ری ایشور بھی کر رہے ہیں, اور جہاں دوائی کی ضرورت ہے وہاں دوائی بھی دے رہے ہیں. لیکن سب سے پہلے میں یہ کہوں گا, آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیلی کنیکشن ہے, کمیونیکیشن ہے, وہ بھی فائدہ مند ہو سکتی ہے. بالکل, ٹیلی سائیکیٹری ہونی, کیونکہ ڈاکٹرز بھی محدود ہیں, لاک ڈاؤن ہے, اور ڈاکٹروں کو ایکسپوجر, اگر مریضوں کو فزیکلی دیکھیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ بھی ایکسپوجر میں ہیں, تو ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جہاں جہاں آپ ٹیلی سائیکیٹری کے ذریعے, فون کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے, اسکائپ کے ذریعے کوئی مخصوص ٹائم رکھ کے, اور گورنمنٹ کو بھی یہ سوچنا چاہیے کوئی ایک نفسیات کی ہیلپ لائن بنائے, جس ہیلپ لائن پہ لوگ اپنے سوالات کے جوابات حاصل کر سکیں, لوگ اس طرح سے پوچھ سکیں کہ بھائی مجھے اس طرح کے پرابلمس ہو رہے ہیں اور مجھے کیسے ٹیکل کرنا چاہیے, اور اس میں ایک ٹیم ہونی چاہیے, اس میں ایک فزیشین بھی ہونا چاہیے, سائیکولوجسٹ بھی ہونا چاہیے, سائیکیٹرسٹ بھی ہونا چاہیے, تاکہ لوگ اس سروس کو بھی اویل کر سکیں. ناظرین, یہ تھے ڈاکٹر ایشور کمار ہمارے ساتھ, جس میں ہماری یہ کوشش رہی ہے کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کر سکیں کہ یہ کورونا کی وجہ سے یہ چیزیں ہونی ہیں ساری دنیا میں, اس کو کیسے فیس کیا جائے, اپنے آپ کو کیسے یوز کیا جائے, اپنے آپ کو کیسے کیا جائے, رکھا جائے, تاکہ زندگی آپ کی حصہ لو. ہم نے ایک کوشش کی ہے اور ڈاکٹر نے تفصیل بات کی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے ویڈیو ہے اس کو آپ سنیں گے تفصیل سے,